ये कि वो जो है वो राह हक पे आ जाएं, राह हक पे आ जाएं, उनको सच्चाई का पता चले, क्योंकि जिस तरीके से वो अपनी प्रीचिंग कर रहा है और जिस तरीके से लोगों को अपनी तरफ राग़िब कर रहा है, आई डोंट थिंक सो कि पाकिस्तान में कोई भी ऐसा जो है वो मज़हब जो है वो जो अक़ीदा है जो उस तरीके से राग़िब कर रहा है जिस तरीके से मिर्ज़ा जेलमी इस टाइम पे कर रहा है। तो आया आप इसके बारे में क्या कहते हैं? जी उस्मान भाई आप जवाब दें। जी फ़ादी भाई, बात ये है कि आपने ये सवाल पूछा कि इस वक्त मिर्ज़ा इंजीनियर के फॉलोअर्स व्यूज़ भी ज़्यादा हैं और लोग उस तरफ जा रहे हैं और गुमराही का शिकार हो रहे हैं, जबकि उस्ताद मोहतरम ने अभी बताया कि उसके अकायद व नज़रियात बिल्कुल कादियानियत वाले हैं। तो बात यह है कि जैसे कि उस्ताद मोहतरम अपने यूट्यूब लाइव पर भी बैठे हैं, फेसबुक पर भी बैठे हैं, ट्विटर पर भी बैठे हैं, यहाँ भी बैठे हैं, तो हम उन लोगों को घर में जा कर तो नहीं समझाएंगे। जैसे वो सोशल मीडिया पर काम कर रहा है, इसी तरह मुफ्ती साहब और दूसरे मुफ्तियान इकराम भी काम कर रहे हैं। उलमाए अहले सुन्नत में से मुफ्ती राशिद साहब, अली नवाज़ साहब और बहुत से उलमा हैं जो उसके रद में काम कर रहे हैं। तो ये है कि इन लोगों को जो गुमराह हो रहे हैं, हम ज़्यादा से ज़्यादा बताते हैं कि उलमा के सामने रहें, उलमा के पास रहें, सुनें। दूसरी तरफ की सुननी है, अगर मिर्ज़ा इंजीनियर की सुननी है तो उलमा को भी सुने। तो इससे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से ऐसे जो लोग गुमराह हो चुके थे और उन्होंने मिर्ज़ा इंजीनियर के ऊपर लानत डाल दी है। एक मिनट, जब नुमान मौजूद हैं? हेलो नुमान, मुफ्ती साहब बोले। नुमान आवाज आ रही है? जी हेलो आवाज आ रही है। आ रही आपकी आवाज, बोले। अस्सलाम वालेकुम। आवाज आ रही है नुमान नु? उस्ताद मोहतरम वो कह रहे आ रही है, लेकिन नुमान भज कर रहे हैं किधरे नकी जा रहे हैं नुमान। जी जी मैं ना और शोर चलो शोर चल आ रहा माइक ਸੀ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਮੈਂ चल माइक म्यूट कर, ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਮੋਡਰੇਟਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੀ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗਾਲ ਕੱਢਣ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਭਾਈ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਗਾਲ ਕੱਢਦਾ ਹੈ, ਬਦਕਲਾਮੀ ਕਰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਰਨਾ ਬਲਾਕ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਰਨਾ ਮਿਊਟ। ਬਲਾਕ ਪਹਿਲੇ, ਮਿਊਟ ਬਾਅਦ। ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਬਸ। ਮੋਡਰੇਟਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਬਣਾਇਆ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਸਾਡਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਕਾਦੀਆਨੀ ਹੈ, ਮਰਜ਼ਈ ਹੈ, ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ, ਜਿਹੜਾ ਗਾਲ ਕੱਢਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਲਾਕ ਠੋਕਣਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਊਟ ਕਰਨਾ। ਇਹ ਤਰਤੀਬ ਕਾਇਮ ਰੱਖਿਆ ਜੇ। चलो जी, बात जारी रखो। जी फ़ादी साहब, तो इससे जो है वो बहुत सारे लोग मिर्ज़ा इंजीनियर पर ऐसे ही कादियानियत के चुंगल में फंसने वाले और जो कि कादियानी हैं ऑलरेडी, उन्होंने इन्हीं सोशल मीडिया के से इस्तेफ़ादा हासिल करते हुए इन पर लानत डाल दी हुई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस पर काम भी जारी है, तहरीरी मामलात भी इस पर हो रहे हैं, कुतब भी लिखी जा रही हैं, जबकि मिर्ज़ा इंजीनियर के जिस पर यह मुकदमा हुआ उसको तहरीरी तौर पर भी उलमा ने पेश किया है अदालत में, वो भी तमाम कौम के सामने है। अब यह है कि किसी को हम पकड़ पकड़ के घरों से निकाल कर तो नहीं उसको दिखा सकते। इसके ऊपर मेरी अपनी काफ़ी ब्रॉड्स हैं जो मुफ्ती साहब की रहनुमाई से मैंने की हुई हैं, और इसी के जो मानने वाले थे उन्होंने जब देखा कि इसके इतने कुफरियात हैं, जबकि जो कि कादियानी अकायद का है अमल है ये, तो उन्होंने बाकायदा इस पर लानत डाली। इससे ज़्यादा तो नहीं किया जा सकता। जी फ़ादी साहब। अच्छा भाई हादी साहब, इतना टाइम नहीं लेना, बराए करम मुख्तसर से मुख्तसर रखें, नीचे बड़े कॉलर हैं जरा। मुफ्ती साहब ठीक है, चलें। बस मैं अब क्या बात करूं, मैं बस यही था कि क्योंकि मैं जब देखता हूं कि जब वो उसकी जो वीडियो आती है, जब उसके कोई लाइव आती है, तो वो इतने ज़रा फॉलोअर्स होते हैं कि वो लाखों में नहीं गिने जाते। तो मुझे बस यही फिक्र है कि यार हम लोग मतलब उसको किस तरीके से उसको मात देंगे, हम लोग किस तरीके से उसको हराएंगे, मेरा यही सवाल है, बस और कोई सवाल नहीं। वो सब फेक एक चीज़ है, सब मामला तो फेक है, लोगों को दिखाया कुछ जाता है, होता कुछ है। हम भी उनकी ब्रॉड पर जाते हैं, लाइव पर जाते हैं, हमें तो लेते कोई नहीं, जबकि उसकी एक एक बात के ऊपर हमारी नज़र है और उलमा उसका रद्द फरमा रहे हैं। तो यही एक तरीका है जिस पर हम ये काम कर रहे हैं। इंशाल्लाह ये काम चलता रहेगा, इन दोनों का रद्द चलता रहेगा। अस्सलाम वालेकुम फादी साहब, बहुत शुक्रिया, आप ठीक रखें नीचे बात। जी फादी भाई बहुत शुक्रिया जनाब, कलर बहुत है जनाब, बड़ी मेहरबानी जी। कादियानी लानती वरिया डी जी।
السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم مفتی صاحب میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ احمد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے تو قادیانیوں کو ہم احمدی کہہ سکتے ہیں یا غلط ہے یہ؟ کیونکہ جی جی نیچے چلے جائیں جواب دیتے ہیں. جی عثمان جواب دیں. اس کے جی بعد جی قادیانیوں کو بالکل بھی احمدی نہیں کہا جا سکتا. احمدی مسلمان ہے، جبکہ کیونکہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ذاتی نام ہے. اس کے اوپر آج بھی ہماری ڈبیٹ اور بحث یا یہ کہہ لیں کہ آپس میں گفتگو بھی اسی پر ہوئی ہے، جبکہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام احمد نہیں مانتے. یہ سرے سے کہتے ہیں کہ قرآن شریف میں جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بعد نبی احمد کے آنے کی خوشخبری دی ہے وہ مرزا قادیانی ملعون ہے، تو ان کو پھر احمدی نہیں کہا جا سکتا. زبردست. اچھا سوال بھی مختصر اور جواب بھی مختصر. کالر اور بڑے ہیں بھائی. میں بھی کے لیے آپ دو کالر کو نہ اٹھائیں. جی جی میں اٹھا رہا تھا، میں نے کوئی کہا بات شاید نہیں، کوئی بات. جی فرحان صاحب. جی بھائی میرا میں ایک بات کروں، جسٹ ایک منٹ لوں گا میں آپ کا، مفتی صاحب کا اور باقی اپنے تمام فرینڈس کا. جی برادر ابھی وہ مرزا کے بارے میں نے بات کرنی ہے، ٹھیک ہے. ابھی وہ آدمی قرآن و حدیث سے بات کرتا ہے نا، اور اس کے بارے میں آپ لوگ جو اتنے دیر تک ڈسکشن کر رہے ہو، مجھے اس چیز کا علم ہو گیا کہ بھائی وہ آدمی حق پہ ہے. اینڈ سیکنڈ تھنگ برادر، مجھے ریموو نہ کیجیے گا پلیز. سمجھ نہیں آئی کیا؟ میں سمجھ کہتا نہیں. ہوں کہ میں کہتا ہوں اب مجھے اس بات کا نا اچھے سے اس چیز پہ بلیو ہو گیا کہ وہ آدمی حق پہ ہے. جو آپ لوگوں کی چیزیں نکل رہی ہیں نا کہ واقعی ان لوگوں نے آپ لوگوں کی دکانیں بند کی نا، اس وجہ سے آپ لوگوں کو بڑی پرابلم ہو نہیں رہی ہے، تو ٹھیک ہے. اس نے کی دکانیں بند، کوئی بات سمجھ نہیں. اس نے کس جس کو مفتی صاحب جس کو آپ کافی دیر سے قادیانیت کے فتوے دے رہے ہیں نا، مجھے کافی زیادہ افسوس ہو رہا ہے کہ مفتی ہیں تو اور بھائی آپ اس اس نے طرح کس کا. نے بھائی اس کس کی بات کر رہے ہیں؟ ابو جال کی بات کر رہے میں مرزا انجینئر محمد علی مرزا کی بات کر رہا ہوں، ہیں؟ ٹھیک ہے. اچھا چلو ہاں یہ بات ہوگی نا. کم سے اچھا بھیا حق آپ میں لوگ ہے. دین اچھا کم سے ٹھیک کم ہو دین گیا. کو نہ خراب او کرو بھائی یار، کم ٹھیک. سے کم بات ہے، آپ کو دین کو نہ بھائی خراب کرو یار. او سنے تو مفتی کا ٹائٹل لیا ہوا ہے، آپ اب دین آپ کو میوٹ بگاڑ کر کے لو، رکھو بھائی گے آپ. میوٹ کر رکے لو، تو صحیح نا بات کرنے یار، دیں. رک تو. میوٹ کر واللہ لو، یہ دین کو آپ لوگوں کی وجہ تقریر سے کر دین لی بگڑا آپ ہوا ہے نے، بھیا. میوٹ کر او لو. بھائی میوٹ رک کر لو. تو نہیں جاؤ. نہیں جسٹ نہیں نہیں تقریر نہیں کرنی، میوٹ کر لو، تقریر نہیں تقریر ہے، بعد سنو میں تو سنتے صحیح. ہیں. بھائی ایک منٹ سر. اچھا یہ ہے کہ یہ بات ایک مرزا صاحب کی ہے، تو اب اس کا جواب تو اب آپ ہی دیں گے نا، کیونکہ مرزا صاحب کو اب آپ مانتے ہیں تو جواب آپ نے دینا ہے. بھی آزاد خیال کہتی ہیں کہ ہمارے لیے کچھ نہیں. جی عورتوں کو یہ کہیں کہ ہاں میں جواب دیتا ہوں. عورتوں سے یہ کہیں کہ انشاءاللہ آپ کے لیے ہر وہ چیز ہوگی جو آپ خواہش کریں گے. جو قرآن حکیم میں آیا کہ جنتی کے لیے ہر وہ شے ہے جو وہ خواہش کرے گا. اگر کسی عورت کے لیے، یا وہ جواب ہے جو غامدی صاحب نے بھی دیا، میں دیتا ہوں جواب. اگر کسی عورت کی یہ خواہش ہے کہ اس کے لیے ایک سے زیادہ مرد ہو، ٹھیک ہے، یا وہ ایک سے زیادہ اس کو بھی حوریں ملے، تو اللہ تعالیٰ اس کی خواہش پوری کر سکتا ہے. ہاں وہ اس طرح کر سکتا ہے کہ اس کو جنت میں مرد بنا دے اور اس کو حوریں دے دے. اللہ تعالیٰ ہر چیز کے اوپر قادر ہے نا. باقی جو اللہ تعالیٰ کے اپنا فینومینا ہے اس کے اندر تو اس کے اوپر کوئی قدغن نہیں لگائی جا سکتی نا. کہ اگر آپ کہیں کہ جی اللہ تعالیٰ نے جنت میں بھی 2 آنکھیں، 1 ناک، 2 کان اور ہونٹ اور یہ چیزیں رکھی ہوئی ہیں، میں چاہتا ہوں جی میری جنت کے اندر جو ہے نا وہ ببر شیر والی شکل بن جائے، تو قرآن و حدیث میں ثابت کرے. تو میں کہوں گا ایسا ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی خواہش پوری کر دے. کہ جی کریں جی یہ بات. اس سے بات کریں گے حبیب صاحب. جی حبیب صاحب. جی حضور والا شان، بڑی مہربانی. جی بھائی جان، یہ جو آپ نے فرمایا کہ اس کو آپ بدنام کر رہے ہیں، تو پلیز یہ بتائیں کہ یہ جو اس نے بات کی ہے کہ 4 شوہر ملیں گے یا اس سے زیادہ شوہر ملیں گے، یعنی آپ اس کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کی والدہ ماجدہ کو یا آپ کی سسٹر کو یا آپ کی بیگم کو 4 شوہر ملیں گے جنت میں، تو کیا آپ اس کو ایگری کرتے ہیں؟ کیا آپ کا خوشی کا یعنی کہ انتہا ہے آپ کے گھر والوں کی کہ یہاں تو ایک مرد ملتا ہے، تو جنت میں مرزا صاحب نے فرما دیا ہے کہ 4 بندے ملنے ہیں، تو کیا آپ ایگری کرتے ہیں؟ عورتیں راضی ہیں، خوش ہیں؟
جی فرحان صاحب مائک اوپن کریں, جواب دیں حبیب صاحب. مائک اوپن کر لو ہن کے ہن بولن دی باری آ گئی ہے. ہاں جی ہوں آپ سے کہ مجھے میوٹ نہ کیجیے گا اور ریموو نہ کیجیے گا. میں انتہائی ادب سے اس کا رپلائی کر رہا ہوں آپ کو, ٹھیک ہے. یہ مفتی سے پتہ ہے کیا بات یہ ہے نا نہیں, کہ مفتی صاحب نے نہیں بھی, حبیب صاحب نے جواب دینا. ٹھیک ہے, میں میری بات سنیں, میں اسی آنسر کر رہا ہوں آپ کو, ٹھیک ہے. ابھی میں نے ان کا جو آپ نے ابھی کلپ سنایا نا, تو میں بھی وہ رانگ ہو سکتا ہے بہت سی چیزوں پہ وہ رانگ ہو, لیکن یہ چیز بالکل دین آپ کو یہ الاؤ نہیں کرتا کہ آپ کسی کو قادیانیت اور کفر کا فتویٰ دیجیے, ٹھیک ہے. اور جسٹ یہاں پہ میں کافی مجھے یہ حبیب صاحب جواب دیں. جی میں اب آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دینے لگا ہوں, تو آپ پلیز اپنے آپ پر نہ لیجئے گا, غصہ بھی نہیں کرنا, ٹھیک ہے. پلیز مہربانی فرمائیے گا. میں آپ کے والد صاحب کی بہت زیادہ تعریف کرتا ہوں. آپ کے والد صاحب نمازی ہیں, تہجد گزار ہیں, روزے رکھتے ہیں, ماشاءاللہ داڑھی بھی رکھی ہوئی ہے, بہت پیارے اچھے انسان ہیں. یہ ساری تعریفیں کر کے میں اینڈ پہ آ کر یا بیچ میں آ کر آپ کو کہہ دیتا ہوں, ناراض نہ ہونا, آپ کو کہہ دیتا ہوں کہ آپ ایک خنزیر کے بچے ہیں, آپ کتے کے بچے ہیں. تو جو میں نے پہلے تعریفیں کی تھی وہ کدھر گئیں؟ اور وہ آپ یہ الفاظ سن کر کیا آپ میرا غلبہ نہیں پکڑ لیں گے کہ یار آپ میرا تو پہلے تو آپ میری تعریفیں کر رہے تھے, اس کے بعد آپ نے مجھے یہ الفاظ بول دیے, پھر میں تعریفیں دوبارہ شروع کر دوں گا, پھر بیچ میں آپ کو یہ الفاظ بول دوں گا. تو کیا یہ الفاظ ٹھیک ہیں آپ کے خیال کے مطابق؟ یہ ارادہ ٹھیک ہے؟ یہ ذہن ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح میں کہہ رہا ہوں کہ جو اس نے بولا ہے کہ 4 شوہر ملیں گے, جی حبیب کیا صاحب ٹھیک ہو گیا. جی مائک سر اوپن رکھیں اور ساتھ ساتھ ٹو دی پوائنٹ رہیں دونوں دو. جی فرحان جی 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 فرحان حبیب صاحب. الرحمان دیکھیے یہاں پہ ہر مسلک سے آدمی دیکھے نا تو کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. مینس اب ہر مسلک میں سے کچھ ایسے علماء ہوں گے جن سے آپ ڈس ایگری کرتے ہو, ٹھیک ہے. ان کی کچھ باتوں سے میں بھی سلپ آف ٹانگ ہوتا ہے یا میں بھی کچھ مس انفو ہوتی ہے, ٹھیک ہے. ابھی اس بیس پہ یا اس آدمی کی اس غلطی پہ یا نیت تو اللہ رب العزت جانتے ہیں نا بھیا. اب یہاں پہ آپ قادیانی اسے اب ہمیں کیا پتا اللہ کے نزدیک اس کا مقام کیا ہے. ایسے یہ مفتی صاحب ایسے ایک چیز ہے نا, ہے کہ نہیں؟ نہیں, فتویٰ تو ظاہر پہ لگتا ہے نا جی, باطن پہ تو نہیں نہیں فتویٰ فتویٰ لگتا. ابیر صاحب کون سے فتوے کی بات کر رہے ہیں؟ میں 60,000 روپے دے ایسی کے بات کر رہا ہوں نا, 60,000 فتویٰ روپے ظاہر دے پہ کے لگتا فتوے ہے. خریدے جاتے ہیں بھیا, کون سی بات کر رہے ہو آپ؟ میں نے ایک کہا, مسئلہ میں نے ایک یہ کہا, اچھا میں نے اچھا آپ کو سنیے, مثال دی ہے. مجھے کمپلیٹ کرنے دیجیے. ابیب الرحمان صاحب, پتہ ہے کیا, میں نے کافی جی ویڈیوز جی دیکھتا ہوں. پہلی بات نہ تو مینز میں ان کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں نہ کچھ ایسی بات. میں ڈیفینڈ کر رہا ہوں اسلام کو کہ بھائی خدا کا واسطہ ہے آپ لوگوں نہیں کو, ہر نہیں مسلک نہیں والوں نہیں کو میرے بھائی, مسجد میں نہیں بیٹھ میرے کر اس بھائی, آدمی کو نہیں کفر کے فتوے نہیں دو. مسجد اس نہیں چیز میرا کے لیے بھائی, نہیں ہے. وہ آدمی نہیں قرآن حدیث میرا بھائی, سے آپ لوگوں کو بتا آپ رہا ہے, ڈیفینڈ تو آپ کر لوگ رہے ہیں. مسجد کے ممبر پہ نہیں کھڑے ہو میرا کے, بھائی, میں نہیں میرا مسجد میں بھائی, کھڑے ہو آپ کے ڈیفینڈ کر بجائے, رہے ہیں, آپ غلط بیانی نہیں سے کہاں ڈیفینڈ کر لے رہا رہے ہوں ہیں. نا, میں آپ اسلام کو ڈیفینڈ ڈیفینڈ کر کر رہے رہا ہوں بھائی, میں اسلام کو ہیں, ڈیفینڈ کر رہا ہوں. اسلام کو نہیں کر رہے, بھائی جان میں اسلام کو نہیں اسلام کر کو رہے. ڈیفینڈ کر رہا ہوں. آپ نے یہ آپ مرزا لوگوں کو انجینئر کی کیسا بات کی ہے. اسلام ہے کہ ایک نہیں دوسرے بھائی, مسلک کے لیے آپ آپ جھوٹ لوگ بول رہے ہیں, دین کو آپ بھی جھوٹ خراب بول کر رہے ہو یار. میرا بھائی, میرا بھائی مسلک آپ کے جھوٹ لیے بول رہے آپ ہیں. لوگ مسلک بتانے آپ کے نے لیے آ آپ لوگ کر دین کو خراب آپ کر نے رہے آ ہو, کر خدا کی قسم. میرا بھائی, آپ دین کی بات نہیں کر رہے, میری بات سنو. آپ نے آ کر ایک سوال اٹھایا, وہ مرزا انجینئر کا اٹھایا, دین کا تو اٹھایا ہی نہیں ہے. آپ نے تو دفاع کرنا شروع کر دیا نا. میری مقصد ہے نا, ابھی ہر مسلک میں مینس اب کسی کو اگر جھوٹ سے مت, ایک جھوٹ ویسے مت بولے. پوائنٹ آؤٹ اچھا کرنا ہے نا, اچھا پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے نا, فرحان صاحب تو آپ اسے میں پوائنٹ آؤٹ کر لو, فرحان ٹھیک ہے. صاحب لیکن میں خدا کا واسطہ فرحان مفتی صاحب فرحان صاحب مفتی صاحب کو بات کرنے دیں. فرحان صاحب میں صلح صفائی کرا دیتا ہوں نا, ٹھیک ہو گیا. جو بات آپ نے کہنی تھی آپ نے کہہ لی, جو حبیب صاحب نے کہنی تھی کہہ لی ہے. بقایا فیصلہ سننے دیکھنے والوں کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں. اگلے کالر ہیں جناب عثمان, خود ہی کالر کو اٹھاؤ اور خود ہی بات کرتے رہو. جی ٹھیک ہو گیا. جی ہمارے ساتھ ہیں جی یہ ببر شیر والی کوئی آئی ڈی ہے. جی جناب کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. جی بھائی میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو لڑکی مسلمان ہو وہ انڈیا جا کر ہندو ہو جائے, ہندو دھرم اپنا لے اور بھگوان کی پوجا کرے,
اور بعد میں کہے کہ میں تو مسلمان ہوئی نہیں تھی، اس کے بارے میں کیا شریعت کہتی ہے؟ یہ تھوڑا سا واضح کر دیں کہ ہمارے لوگوں کو اس بارے میں پتہ ہی نہیں ہے۔ جی استاد محترم، یہ سوال یہ ویسے دارالفتاء نہیں ہے کہ یہاں پہ سوالوں کا جواب دیا جائے کہ ایک لڑکی ہے وہ پہلے مسلمان تھی، اور اس کا بھی یقین ثبوت ہونا چاہیے۔ جی سفیر بھائی ایک منٹ، جی ایک تو اس کا بھی ثبوت درکار ہے کہ وہ واقعی مسلمان تھی، پھر وہ ادھر چلے گی، اور جب کہ وہ مرتد ہو گئی اور اس کے بعد اس کی کسی بھی بات کا کوئی بھی اعتبار نہیں رہا کہ وہ جتنا بھی وہ کہے میں پہلے مسلمان تھی ہی نہیں، میں مومن تھی ہی نہیں، تو اس کی کسی بات کا اعتبار نہیں کیا جا سکے گا جب کہ وہ خود اعلانیہ مرتد ہو چکی ہے، تو وہ مرتدین میں سے ہی رہے گی۔ حافظ نثار صاحب ہیں ہمارے ساتھ۔ جی حافظ بھائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ جی حافظ صاحب۔ جی جناب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جناب، الحمدللہ۔ جی حافظ صاحب کیا کہتے ہیں؟ میں کیا استاد محترم سلام عرض کرنا کہ حضور پتہ نہیں کتنے چلے گئے۔ جی وہ ادھر ہی ہیں، تھوڑا مصروف ہو گئے ہیں، آپ کی طرف سے شور بہت آ رہا ہے، تو آپ سلام کر دیجئے گا ان کو، سلام پھر بتا دیں کہ حافظ بھائی کا سلام تھا پہنچ جائے گا آپ کو۔ جی اوہ میں بھی اٹھا لیا یار، ایک بندہ اٹھائے، ابھی قاسم بھائی کو میں کر رہا ہوں ریموو، تو یہ بعد میں ایک کال ڈالیں۔ جی یہ شاکر فین صاحب ہیں۔ جی شاکر فین صاحب کیا کہتے ہیں آپ؟ یہ شاکر صاحب بھی چلے گئے ہیں۔ اچھا قاسم صاحب کو میں دوبارہ لیتا ہوں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی قاسم صاحب۔ جی بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ۔ جی جی بھائی بات ہو رہی تھی، آپ نے ادھر سے کوئی قرآن حدیث کی کوئی بات نہیں کی، میں 2 گھنٹے سے آپ کی لائف سن رہا ہوں۔ جی ہاں، تو آپ اس کو قادیانی کیسے ڈکلیئر کر سکتے ہیں انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو؟ ویسے میں ویسے ان کو سنتا ہوں، میں ویسے ان کو سنتا ہوں۔ جی میں وہی بات کر رہا ہوں، میں ہی وہ بات کر رہا ہوں سفیر بھائی۔ میں ان کو بھی سنتا ہوں، میں سب کو سنتا ہوں۔ جی کریں بھائی، جی کریں۔ اچھا سوال کریں جناب آپ۔ جی میں یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ ان کو قادیانی کیسے ڈکلیئر کر سکتے ہیں؟ سر بات یہ ہے کہ دیکھیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، جی اور مرزا ڈیفینڈ کر رہا ہے، مرزا کہہ رہا ہے جی کہ قادیانیوں کے ہاتھ وضو کرتے ہوئے کونیوں تک چمک رہے ہوں گے، ہیں جی جی جب کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تمام مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ جو ختم نبوت پہ ایمان رکھتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کے بعد بھی کسی کے اوپر ایمان رکھتا ہے، کوئی نبی آئے گا وہ تو دار اسلام سے خارج ہے، چاہے کوئی پڑھا لکھا ہے چاہے کوئی ان پڑھ ہے۔ جی یہ تو میں بھی مانتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانتے ہیں؟ ہاں جی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، یہ تو میں مانتا ہوں۔ اچھا ایک منٹ بھائی، قاسم بھائی جی جی کس زاویے سے ایک منٹ مائک میوٹ کریں، سفیر صاحب مائک میوٹ کریے گا، معذرت۔ قاسم بھائی مائک میوٹ کریں۔ اوکے بھائی اوکے۔ یہ ترانہ ایک میں نے چلانا ہے، یہ سن لیں، یہ ایک وقفہ ہے، وقفہ ٹائم۔ مرزا بھگوڑا مرزا چھچورا، مرزا بھگوڑا مرزا چھچورا، خبیث ہے خناس ہے دجال بن دجال ہے، قادیانیوں کی کوئی گپت اندھیری چال ہے، جہلمی او مرزا جہلمی، جہلمی او مرزا جہلمی، امت کو کس طرف تو لہین لے چلا، امت کو کس طرف تو لہین لے چلا، انجینئرنگ کر کے نیا دین لے چلا، تو بے شرم تو ہٹ دھرم، تو بے شرم تو ہٹ دھرم، بڑا ہی بد خیال ہے، تو قادیانیوں کی کوئی گپت میری چال ہے، جہلمی جہلمی او مرزا جہلمی، جہلمی جہلمی او مرزا جہلمی، تیری زبان درازیوں سے تنگ کوب تھی،
بدبخت تیرا جانتی نہ رنگ قوم تھی سب کھل چکا تو رل چکا سب کھل چکا تو رل چکا تو کفر کا دلال ہے قادیانیوں کی کوئی گپت میری چال ہے جی مفتی صاحب بات کریں ابھی غداری تے نہیں نا نے کیتی غداری نہیں ہوں آگے میں اسلامی ملک کو وہ نے کچھی سوچ دی کہ بڑا ہیلو لڑا نے غداری ہوئی تے انہاں دا غداری تے مقدمہ لا رہے ابھی صاحب میوٹ کر جی جنہیں چنگا سوچے جی بھائی آپ کو میں یہ پوچھ رہا ہوں آپ قرآن و حدیث کے بارے میں کیوں نہیں بات کر رہے اور یہی بات کر رہے ہیں قرآن و حدیث کے بارے میں آپ کوئی بات نہیں اب آسرا میدان میں علمیوں کتابی اب آسرا میدان میں علمیوں کتابی ابلیس سے چلی ہے تیری جد میں خرابی گستاخ تھا بدماش تھا گستاخ تھا بدماش تھا شیطان تبھی زوال ہے تو قادیانیوں کی کوئی گپت تیری چال ہے خرناس ہے دجال بن دجال ہے قادیانیوں کی کوئی گپت تیری چال ہے جہلمی او مرزا جہلمی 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 او مرزا جہلمی طارق طلوع ہوا تو جا کے گھر میں گھس گیا طارق طلوع ہوا تو جا کے گھر میں گھس گیا معاویہ پہ بھونکنے والا ہے چھپ گیا اب مان جا یہ جان جا اب مان جا یہ جان جا جہاں میں تو وبال ہے قادیانیوں کی کوئی گپت میری چال ہے جہلمی او مرزا جہلمی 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 او مرزا جہلمی مسلم تجھے کس دل سے بتا ہے تیری لکھے مسلم تجھے کس دل سے بتا ہے تیری لکھے گستاخ تو کذاب تجھے کیوں وہی لکھے گمراہ ہے تو فنا ہے تو گمراہ ہے تو فنا ہے تو ضلالت و کمال ہے قادیانیوں کی کوئی گپت میری چال ہے جہلمی او مرزا جہلمی خبیث ہے خرناس ہے دجال بن دجال ہے قادیانیوں کی کوئی گپت میری چال ہے جہلمی او مرزا جہلمی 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 او مرزا جہلمی جی یہ وقفہ ٹائم تھا اچھا گزارش یہ ہے کہ بات کریں گے قاسم صاحب سے سفیر کنگ صاحب اور گفتگو کا طریقہ کار یہ ہے کہ ٹو دی پوائنٹ رہیں تو ایک بندہ جب بات کرے گا تو دوسرے بندے کا مائک میوٹ ہوگا جب دوسرا بندہ بات کرے گا تو پہلے بندے کا مائک میوٹ ہوگا جی قاسم صاحب آپ بات کر لیں اس کے بعد آپ موقع دیں سفیر کنگ صاحب کو اور سفیر کنگ صاحب ان سے پہلے پوچھ لیجئے گا کہ یہ مرزا سینئر غلام قادیانی کو کیا سمجھتے ہیں کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ قادیانی جی قاسم جی میں مرزا ان کو قادیانیوں کو میں کافر سمجھتا ہوں جی مفتی صاحب آگے ابھی آپ سے میں نے سوال آپ کا سوال کا میں نے جواب دیا تھا کہ مرزا کہتا ہے جی کہ قادیانیوں کے ہاتھوں سے کونیوں تک جو ہے نا وضو کے جو لمحات ہیں وہ سارے چمک رہے ہوں گے تو اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ بھائی ایک مسلمان قادیانیوں کے بارے میں ایسا عقیدہ رکھ سکتا ہے؟ میں بھائی مسلمان کی بات کرتا ہوں کہ مسلمان اگر ہو تو وہ وضو کرے کہ اس کے ہاتھ چمکیں گے
मेरा ये अकीदा है। तो जी ये मिर्जा साहब, मिर्जा आपके मिर्जा साहब मैं ने ये नहीं बताया कि भाई वजू करते हुए कादियानियों के हाथ चमकेंगे, हाँ कौनियों तक। कादियानी तो भाई है ही ऐसा काफर काम ना, ऐसा कादियानी तो है ही देखें ना काफर, जी, आपके उनको मिर्जा छोड़। साहब कह रहे, सर आपके बात सुने ना, आपके मिर्जा साहब कह रहे हैं ना, जी। मैं तो नहीं कह रहा हूँ ना, आपके मिर्जा साहब कह रहे हैं कि जी। हाथ मेरे तो जहाँ तक भाई- वजू कोनियों तक करते हैं कायदियानी, उनके भी हाथ चमकेंगे। इस बारे में आप क्या कहते हैं? भाई मेरी तो बात सुन ले, मेरे तो उस्ताद मोहतरम डॉक्टर इसरार साहब हैं, हाफिज सईद साहब हैं, मैं तो इनको सबको मत देखता नहीं हूँ। नहीं, अभी आप सब देखता अभी आप पासा नहीं पलट सकते। हाँ? भाईजान, पासा अभी मैं नहीं आप पलट पासा रहा। नहीं पलट सकते आप एक नहीं पलट लिया आपने। आप मेरी बात, मिर्जा कह रहे हैं, आपने कहा जी उसको काफर ना कहें, उसको जी। कायदियानी ना कहें। आप मुझे ये बताएं कि एक बंदा कह रहा है जी कि कायदियानियों के हाथ वजू के दरमियान जितने भी भाई हाथों वो गिले आप करते हैं, वो जो चमक रहे होंगे, जी परमाणु की तरह जी आप चमक रहे होंगे। जो इस बारे ये में आप वीडियो आप बता रहे हैं ना, आप वीडियो लगा के मुझे भेज दें, आप मुझे मेरा नंबर ले लें, मैं आपको पूरी तफसीर से बता दूंगा। ये मुश्किल नहीं है, ये बात मैं मानता हूँ, ये अगर उसने बोली है तो गलत बोली है। नहीं ठीक है, मेरी बात सुनो, गलत नहीं। आपके पास कोई वीडियो है तो आप लगा दें, इधर लगाएं, इधर ही लगाएं। बारे में नहीं, जो अकीदा रखे, जो बंदा ये अकीदा रखे कि कायदियानियों के हाथ यहाँ तक चमक भाई रहे मैंने होंगे, उसका ये वो बयान नहीं ना सुना। कोई लेना देना नहीं। अच्छा चलें जी, दूसरी बयान कर, कहता है जी जी। कि जो कायदियानी हमें काफर कहना छोड़ दें तो हम भी उनको काफर नहीं कहेंगे। जी लें जी, अभी बात करें कादियानों को कौन से हम जुमले से क्यों उसने करने का, बात जो की है? हमारे कहाँ से ली है उसने? और जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह लेना चाह रहा है, हम उसको क्यों देंगे? साहब नहीं, फिर ये मिर्जा कह रहा है, मैं तो नहीं कह रहा हूँ ना। सफीर किंग मिर्जे को आप साहब कह रहे हैं कि पहली मिर्जे को काफर ना कहो। सफीर किंग साहब पहले उनकी वो वीडियो इनको सुना दें, वो जो आजाद चमकने वाली, वो आपसे पूछ रहे हैं कि वो वीडियो चलाएं। जी चलें जी, उस्मान भाई आपके पास है तो चला दें जरा। जी ठीक हो गया, उसका लिंक भी दे देते हैं। जी भाई लिंक मुझे सेंड कर दे, मुश्किल नहीं है। नहीं सुनने ना, पहले सुने आप। सुना मुस्लिम की मुत्तफकुल हदीस है, क़यामत वाले दिन मेरे हौज़े को मुस्लिम की मुत्तफकुल हदीस है, क़यामत वाले दिन मेरे हौज़े कौसर पे कुछ लोग लाए जाएंगे जिनको मैं पहचानता हूँगा। क्यों? कि मुसलमानों के आज़ाए वुज़ू चमक रहे होंगे क़यामत वाले दिन, कादियानियों के भी चमक रहे होंगे, कादियानियों के भी चमक रहे होंगे। ये पूरा सुनाए भाई, पूरी वीडियो। आप इस पर आपने ये सुन लिया? जी मैं सुनूंगा, आप पूरी वीडियो सुनाए। मैं पूरी वीडियो देता हूँ, आप मुझे बताएं क्या सुना आपने। कि कादियानों के भी हाथ चमक रहे होंगे, ये मैंने सुना, लेकिन ये क्लिप नहीं मैंने सुना। बात सुने ना, बात सुने। मैंने ये क्लिप नहीं सुना, मैंने पूरी वीडियो सुनी है भाई। पूरी वीडियो अभी आप सुनाता हूँ, लिंक भी देता हूँ, जिसमें इसने ये बात की है कि बुखारी और मुस्लिम की ये मुत्तफक अलैह हदीस है कि मुसलमान जो है, सॉरी, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि कुछ लोग हौज़े कौसर की तरफ लाए जाएंगे, मैं उनको पहचानता हूँगा। किनको पहचानते होंगे? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी, ठीक है। किनको पहचानते होंगे? कि जो लाए जाएंगे हौज़े कौसर की तरफ, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मैं उनको पहचानता हूँगा। और फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि उनके अज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे, तो आगे से कहता है कादियानियों के भी चमक रहे होंगे। ठीक है, तो मैं ये आपको पूरी वीडियो का लिंक देता हूँ, तो फिर आप ये जाके सुनिए। और तो ये आप मेरी बात सुने ना, मेरी बात सुनो भाई, मेरी बात। आप मौलाना साहब हैं, जो मैं ये हदीस नंबर कौन सी है वो आप मिर्जा साहब की वीडियो जाके सुनिएगा, हदीस भी आप लेके आइएगा, और हदीस लाकर आपने साबित करनी है ये बात कि मुसलमानों के अज़ाए वज़ू भी चमक रहे होंगे। वो बंदा फिर सच्चा हुआ ना, वो बंदा सच्चा हुआ ना, जो आपको कुरान और हदीस से बात बता रहा है, वो बंदा गलत हो गया। अच्छा, बुखारी और मुस्लिम में ये लिखा आपने, मैं 2 घंटे हो गए आपसे आपका लेक्चर सुन रहा हूँ, लेकिन एक मिनट बात सुने। ले जी, एक मिनट सफीर भाई बात म्यूट कर लें यार, बात मुकम्मल होने दें। ये सारे सुने, ये है इनकी मर्जी, यानी कि मिर्जा जहलमी के वालों की अकल देख लें कि वो बुखारी मुस्लिम का हवाला दे रहा है। हवाला उसने वीडियो में नहीं दिया, ये खुद ढूंढेंगे, जो इल्मी किताबें हैं ये ढूंढेंगे। अच्छा, फिर ढूंढ के वो हवाला उसमें से बुखारी और मुस्लिम में ये लिखा हो कि जो मुसलमान हैं उनके भी अज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे, और जो कादियानी हैं उनके भी अज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे।
یہ بات عقل سے ہی ماورا ہے کہ جو کفار و مرتدین ہوں گے ان کے اعضائے وضو چمکے ہوں گے، معاذ اللہ معاذ اللہ۔ یہ سنیے گا ذرا ویڈیو 55 لیکچر ہے اس کا، سورہ النساء، لکھیے یوٹیوب کے اوپر 55 بھائی آپ ادھر پورا چلائیں نا، پورا چلائیں، ادھر چلائیں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ پوری ویڈیو مجھے سنائیں، یہ سارے دیکھ رہے ہیں، 50 بندے دیکھ رہے ہیں اوپر۔ جی استاد محترم اب یہ کہہ رہے ہیں پوری ویڈیو چلائے، جب میں نے اسے حدیث کا مطالبہ کرنا ہے تو اس نے پھر بات نہیں کرنی، اس لیے میں کہہ رہا ہوں چلے میں ویڈیو چلاتا ہوں وہیں سے جہاں سے میں بیان کی ہے جی۔ تو اگر اب یہ ڈالے گا لعنت مرزا قادیانی کے اوپر بھی، یہ اور مرزا انجینئر کے اوپر، قادیانی کے اوپر تو میں ڈالتا ہوں کے اوپر لعنت ہے۔ چپ کر یار، بار سنی پوری سنتے ہیں تمہیں۔ اوکے۔ حدیث آتی ہے جو آپ کی وفات سے جسٹ پہلے بستر مرگ پر ہے کہ اللہ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر، انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو میں منٹ بھی آپ کو بتاتا ہوں، 1 گھنٹہ 1 منٹ، ٹھیک ہو گیا جی۔ یہاں سے ویڈیو چلاتے ہیں جی۔ سنن ابی داؤد کے اندر، اس کے اندر موجود ہے پوری حدیث، ترمذی میں بھی ابو داؤد میں بھی، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک میری امت میں سے کچھ قبائل مشرکین میں سے نہ جا ملے اور دوبارہ سے بتوں کی پوجا نہ شروع کر دیں۔ واضح الفاظ۔ پھر آپ ساتھ ہی فرما رہے ہیں بتوں کی پوجا شروع ہو جائے گی اور میرے بعد 30 ایک منٹ بھائی، ایک منٹ، حدیث دا نمبر کیڑا انہیں دسیا ہے؟ کوئی نمبر نہیں بتایا استاد محترم، یہی تو کہہ رہے ہیں۔ انہاں کو پوچھو نا جی، تسی کیوں نہیں روکیا تے کیوں نہیں پوچھیا انہاں کو؟ کی کر دیو پے تسی پھر؟ جی میں یہی تو بتایا استاد محترم کہ میں ویڈیو چلا میں اس نے۔ جی قاسم صاحب وہ حدیث کون سی ہے؟ جی بھائی کون سی حدیث؟ میں یہی تو دیکھ رہا ہوں، میں خود نہیں سرچ کر رہا، میں دیکھ رہا ہوں یہ اگر پوری ویڈیو میں شاید حدیث نمبر آ جائے۔ نہیں بھائی تھوڑے زیادہ بحث نہیں کرنی چاہیے، ابھی جائیے اور یہ پوری تیاری تیاری ہے، اور یہ کون سی بات ہے؟ وہ بھائی بتاؤ پھر کون سی حدیث؟ ویسے ہی اب حدیث کون سی ہے؟ حدیث کون سی ہے؟ اگر وہ کون سی حدیث ہے بھائی جان؟ آپ نے کون سی حدیث ایک بیان کیا؟ چلاؤ بھائی عثمان ذرا دوبارہ چلاؤ جی۔ یہ حدیث کوئی نہیں ہے مفتی صاحب؟ شروع کر دیں۔ واضح الفاظ۔ پھر آپ ساتھ ہی فرما رہے ہیں بت امت میں سے کچھ قبائل مشرکین میں سے نہ جا ملے اور دوبارہ سے بتوں کی پوجا نہ۔ یار یہ تو پیچھے چلا یار، جتنے وہ کہندا ہے پہ کتاباں دے حوالے دیتے نے انہیں۔ میں وہی پیچھے آ گیا ہوں استاد محترم۔ بخاری اور مسلم کیا ہے، اس کا بھی آپ شان ارشاد اگر پڑھ لیں سنن ابی داؤد کے اندر، اس کے اندر موجود ہے پوری حدیث، ترمذی میں بھی ابو داؤد میں بھی، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں۔ بس روک دو لو جی۔ سنن ابو داؤد اور کون سی کتاب؟ ترمذی۔ بس بھائی وہ حدیث چاہیے، ایسے بات نہیں ہونی۔ وہ حدیث کون سی ہے جو یہ سنا رہا ہے؟ حدیث کا نمبر بتاؤ، میں ابھی کھولوں گا۔ چل بھائی قاسم، یہ تم نے کہا تھا نا ویڈیو شروع سے چلاؤ، اب شروع سے چلنی شروع ہوئی ہے، اب ہر چیز کا جی میں یہی بات کر رہا ہوں نا، میری بات سنیں، میں یہ بات کر رہا ہوں، مجھے نہیں اس حدیث کا پتا۔ میں نے آپ کو ویسے تو تم لوگ بنتے ہو مسلم علمی کتابی، تو تمہارا یہ جعلی جو مسلم علمی کتابی ہے قادیانی۔ میری بات سن، میں الحمدللہ اہل حدیث ہوں۔ تو یہ تمہارا یہ جو بابا ہے مرزا جونیئر جیل میں، یہ جعلی حدیث لوگوں کو بتاتا ہے۔ جعلی حدیث تو نہیں بتاتا، آپ نے تو ایک حدیث بھی نہیں بتائی 2 گھنٹے سے، آپ بتائیں۔ حوالہ تو یہی بتا رہا ہوں نا، آپ نے 2 گھنٹے سے ایک حدیث بھی بتائی۔ آپ علماء ہیں، آپ کو پتا ہے کون سی حدیث ہے؟ کہاں لکھی ہے یہ حدیث؟ بات تو وہی کر رہے ہیں نا آپ۔ وہ بتاؤ کہاں لکھی ہے؟ میں تو یہی کہہ رہا ہوں، مجھے نہیں پتا یار۔ نیچے اتار دیں استاد محترم۔ بات یہ ہے، میں نے کہا تھا کہ میں اگر ویڈیو چلانا شروع کروں گا تو اس نے کسی بات کا جواب نہیں دینا۔ میں نے کہا تھا جا کے تیاری کر لو، تیاری کراؤ، بات کر لو، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ میں آگے بھی ویڈیو چلا دیتا ہوں، اس میں آگے حدیث وہ بخاری اور مسلم کی کہتا ہے، متفق علیہ حدیث ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کچھ لوگ وہ میرے سامنے لائے جائیں گے، میں ان کو پہچانتا ہوں گا۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کو پہچان رہے ہیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ میں ان کو پہچانتا ہوں گا کیونکہ ان کے اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے۔ اب کہتے ہیں قادیانیوں کے بھی چمک رہے ہوں گے، معاذ اللہ۔
उनको कह रहा है कि कादियानियों से मिला रहा है ये। भाई अज़ाए वजू तो मुर्तदीन के भी नहीं चमकते होंगे, और जबकि जो कादियानी है बदतरीन मखलूक है ये, इनके कैसे चमक रहे होंगे? लेके आओ ये हदीस भी लेके आओ और हमारे से आके फिर बात करना। वो कहता है कादियानियों के अज़ाए वजू भी चमक रहे होंगे, फिर आना हमसे बात करने। जी अगले कॉलर को ले रहा हूँ। ये बाबा जी आप बात करो इनसे। बाबा जी बात करो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी ये कौन आया है बात करने के लिए? वो मेहनत मजदूरी करना है। वाह। अच्छा जी हसन साहब, बाबा जी बात करो। जी जी जनाब हसन साहब आप अपना तारुफ पेश। जी जनाब मिर्जा साहब। जी हसन साहब आप अपना तारुफ पेश करें कि आप जनाब साहब और साहब को क्या क्या समझते हैं? यार मैं उसको थोड़ा सा ये समझता हूँ कि वो थोड़ा बदतमीज है, इसमें कोई शक नहीं है। जिस तरह वो बुजुर्गों के बारे में बात करता है ऐसे नहीं करनी चाहिए। बाकी मैं उसको सही समझता हूँ कि वो दीन का सही दरस दे रहा है, उम्मत को जिस चीज़ की ज़रूरत है वो उसकी तरफ लेके जा रहा है। जी अच्छा दीन का आपके नज़दीक वो दीन का सही तारुफ पेश कर रहा है, सही है ना? एक मिनट आप नहीं मैं जो आपसे सवाल हाँ या ना में जवाब आप सर मैं जवाब दूंगा आपको। आप मुझे आपने कहा है ना कि वो दीन का सही तारुफ पेश कर रहा है, ऐसे ही है ना? हाँ या ना में? जी मैंने यही कहा है। जी ठीक है। अच्छा अब मैं यहाँ पर आपको आपसे एक सवाल पूछता हूँ कि कादियानियों से हमारा क्या इख्तिलाफ है आपके यहाँ, आप क्या समझते हैं? मैं कादियानियों को बिना किसी दलील के काफिर समझता हूँ, इसमें कोई शक नहीं है। किस वजह से, वजह बताएं। नो डाउट उसमें एक ही वजह है कि वो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानते। वो अपने एक वो बना के बैठे हुए हैं, वो जहन्नमी जो है। यानी जो है ना आप कहना चाह रहे हैं कि मिर्जा कादियानी ने चूंकि नबूवत का झूठा दावा किया है तो इस बिना पर आप जो है ना उसको कह रहे हैं कि वो काफिर है और उसके मानने वाले भी काफिर हैं, ऐसे ही है ना? हाँ या नाम है? जी बिल्कुल। जी ठीक है। अच्छा अब मैं आपको हवाला दूं कि जो मिर्जा इंजीनियर है उसने भी नबूवत का दावा किया हुआ मिर्जा कादियानी की तरह, तो आप क्या कहेंगे? मेरा बाप भी अगर नबूवत का दावा करे वो भी झूठा है, वो भी लानती है, वो भी सारा कुछ है। मेरा बाप भी अगर दावा करे, मिर्जा इंजीनियर का मैं वकील नहीं हूँ, मैं मिर्जा इंजीनियर का वकील नहीं हूँ, लेकिन मैं अहले सुन्नत वल जमात का हूँ। लेकिन मुझे इख्तिलाफ है भाई अपने उलमा इकराम से, क्योंकि हमारे उलमा नहीं मैं बात कर रहा हूँ इधर उधर ना जाए, इधर उधर नहीं, बात मिर्जा इंजीनियर पे हो रही है। मैं किसी आलम को नहीं जानता जब तक कि अभी पूरी ना बात ना हो जाए मिर्जा इंजीनियर पर। मिर्जा इंजीनियर जो है ना कादियानियों को, मिर्जा इंजीनियर को जो है ना, नहीं आप दूसरे को भी बात तो मुकम्मल होने देना, माइक म्यूट रखें। मिर्जा इंजीनियर जो है ना वो अपने एक वीडियो के अंदर कहता है कि अल्लाह ने उसको दाई बनाकर भेजा है। मैं वीडियो चला दूं? वीडियो चला दूं? किबला दाई किसको कहते हैं? आपको ये मालूम है दाई किसको कहते हैं? अल्लाह ने किसको दाई बनाकर भेजा है? किबला दाई कहते किसको अरबी में? आपको मालूम है दाई किसको दाई बनाकर भेजा है? ओ सर आपको शायद अरबी अल्लाह ने किसको दाई बनाकर भेजा है? मैं 10 साल से सऊदी अरब में रह रहा हूँ। दाई कहते हैं जो ऐसे नहीं करते हैं उसको अरबी में दाई कहते हैं, जो तबलीग का दर्स देते हैं उनको दाई कहते हैं। यहाँ पे मकतब दावा के 5000 मकतब है सऊदी अरब में, हर बंदा जो तबलीग करता है उसको दाई कहते हैं। आपको खुद अरबी मालूम नहीं, आप लोगों को क्यों बर्बाद कर रहे हैं भाई? बात तो सुने, जो तबलीग करता है उसको दाई कहते हैं, मानते हैं उसको दाई कहते हैं, लेकिन हाँ अल्लाह ने किसको दाई बना। हेलो बाबा जी आपके नेट का इशू है, नेट का आपका इशू है। उस्मान आप बात कीजिए। जी ठीक है उस्ताद मोहतरम। अच्छा मैं तो ये बाबा जी बात कर रहे थे, मैं आपके सामने एक बात रखता हूँ। जी और तो बहुत सारी बातें हैं। अब जैसे वो एक वीडियो में वो कहता है कि जैसे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा थे,
इसी तरह मेरे साथ ये हकचार यार हैं, और अब तो 313 भी अशरा मुबशरा भी होंगे, और भी बहुत सी वीडियो हैं, क्योंकि अभी ये नया नया कादियानियत वाला मौजू छेड़ा है तो मैं उस पर ही एक बात करूँगा। अच्छा, ये कादियानियों के ऑफिशियल चैनल से भी वीडियो है और उसके भी चैनल से वीडियो है। वो उलमा जो हैं मिर्ज़ा कादियानी के दौर से लेकर अब तक जितने भी हैं वो कादियानी का रद्द करते आ रहे हैं और कहते आ रहे हैं कि उसने ईसा अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी की है, और उसने खुद फिर ईसा इब्ने मरियम होने का भी दावा किया और मसीह मौद भी उसने कहा खुद को। और उलमा ने किताबें लिख छोड़ी हैं कि इसने मिर्ज़ा कादियानी ने ईसा अलैहिस्सलाम की सरी वाज़िह गुस्ताखी की है। अब ये मिर्ज़ा इंजीनियर कादियानियत की हमायत करते हुए, जबकि ये अकायद व नज़रियात वही पेश करता है जो कादियानियों के हैं। कादियानी भी कहते हैं कि हमारे झूठे नबी ने कोई ईसा अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी नहीं की। अब मैं अच्छा, एक मिनट जरा उस्मान, एक मिनट रुकिएगा। हसन साहब मुझे कोई अच्छे भले इंसान महसूस हो रहे हैं और पढ़े लिखे लग रहे हैं। इनसे बड़ी तरीके सलीके से बात करेंगे और कोई टाइम रख लें, 1 मिनट आप रख लें, 1 मिनट इनको दें, वो भी अपनी पूरा हक रखते हैं बात करने का, बोलने का तो मौका अगले को भी दें। बिल्कुल जी जी बिल्कुल। अच्छा, तो ये है कि सर देखें, मैं एक आम सा मुसलमान, कोई बात नहीं, कोई हसन साहब कोई मसला नहीं, 1 मिनट रुकें जरा, कोई मसला नहीं। कोशिश करता हूं मैं भी कि मैं दीन को समझूं, मैं दीन के सही रास्ते पे चलने की कोशिश करूं। हमें आज तक, कसम से आज तक, मैं बचपन से अहले सुन्नत वल जमात का हूं, मेरा पूरा घर अहले सुन्नत वल जमात का अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अहले सुन्नत है क्या? हुजूर की सुन्नत ही तो है, वो सारी तो हदीस में लिखी हुई है, वो सारी तो हुजूर की सुन्नतें हैं। और क्या है हुजूर की सुन्नतें? हुजूर की सुन्नतें हमें किसने बतानी है? हमें बुखारी नहीं तो बतानी है, हमें मुस्लिम नहीं तो बतानी है हुजूर की सुन्नतें हैं क्या? और कौन बताएगा हमें हुजूर की सुन्नतें? जब हम हदीस, एक सही हदीस, मैं खुद, मेरे मोबाइल में अभी है, बुखारी है। अच्छा हसन साहब 1 मिनट रुकिए जरा, 1 मिनट रुकिए हसन साहब, 1 मिनट रुकिए। मैं आपकी डिबेट करा रहा हूँ, एक जबरदस्त डिबेट होगी। कुछ आप सीखेंगे, कुछ उस्मान साहब सीखेंगे, कुछ सुनने वाले सीखेंगे। बहुत आपने बात की, हम बिल्कुल सीखने के मरहले में जिस वक्त दाखिल हो गए ना, तो हम लोग कामयाबी की तरफ निकल जाएंगे। जी रुके 1 मिनट, मुझे बात करने दें, 1 मिनट रुके जरा, आप जरा माइक म्यूट करें। जी जी, मेरा म्यूट जी। अच्छा, ये है कि उस्मान, मैं ना थोड़ी देर के लिए साइड पे जा रहा हूँ, ठीक है? अब बुराड आपके जिम्मे है और इनसे बात कीजिए। मौजू एक रख लें, उस मौजू पे रह के आप दोनों जो है ना वो गुफ्तगू करेंगे, सुनने देखने वालों को एक अच्छा खासा मवाद मुयस्सर होगा। अब फैसला आप लोग कर लें कि कैसे गुफ्तगू होगी, तरीकाकार क्या होगा। मौजू कम से कम एक होना चाहिए, एक मौजू पे रह के आप बात करेंगे ताकि लोगों को भी पता चले कि किस मौजू पे गुफ्तगू हुई है। जी उस्मान, आप गुफ्तगू कर सकते हैं। जी, अच्छा, 1 मिनट टाइम रखिएगा, टाइम लाजमी रखिएगा। एक मिनट बात कर लेते हैं, एक मिनट काफ़ी है, इनफ है। नीचे कॉलर भी ज़्यादा हैं, तो एक मिनट बात करते हैं, मुख्तसर सी हम बात रखेंगे, 2-3 बातें हम इसके सामने पेश करेंगे। मानना ना मानना हमारा काम है, पहुंचा देना। आगे ये नहीं मानते ना माने, तहकीक करना चाहते तहकीक करें। तो सादे मोहतरम, ये मौजू यही कि मिर्ज़ा कादियानी के अकायद व नज़रियात रखता है, इसी मौजू पर हम बात करेंगे। तो हसन साहब, बात यह है कि मैं बताया कि उलमा ने रद्द किया कि ईसा अलैहिस्सलाम की इसने सरी वाज़िह गुस्ताखी की है, जबकि इसके बरखिलाफ़ इसने उलमा के बरखिलाफ़ ये बात की है कि नहीं, मिर्ज़ा कादियानी ने कोई ईसा अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी नहीं की। ये जो शराबी कहा ना ईसा अलैहिस्सलाम को, ये उसने इल्ज़ामी तौर पर कहा है, ये उसने इल्ज़ामी तौर पर कहा है, जबकि हम साबित करते आ रहे हैं, उलमा साबित करते आ रहे हैं कि ये उसने ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ झूठ मंसूब किया, गुस्ताखी किया। ये सुनिएगा। खैर, कुछ वाले तो थोड़े से उस तरह है नहीं है जिनको हम प्रेजेंट करें। उसकी वजह यह है कि वो थोड़ी कुछ अच्छा, 1 मिनट उस्मान, वायलेशन आ गई है तो हो सकता है ब्रॉड बंद हो जाए। हसन साहब, आप ना इनको उस्मान साहब को अभी फॉलो करें जरा। हसन साहब जी जी, अभी फॉलो कीजिएगा। ये अभी ना उस्मान ब्राड शुरू करेंगे तो आपने इनकी ब्राड पे आना है। अभी मैं ब्राड बंद करने लगा, वायलेशन आ गई है, मैंने ब्राड खत्म करनी है। आप अभी आएंगे आका के गुलाम की आईडी के ऊपर। जी ठीक है जी, चले उस्मान ब्राड शुरू करो भाई। जी, तमाम भाई भी फॉलो कर लें मुझे और फिर आ जाएं उसमें। जल्दी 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 जल्दी। बहुत शुक्रिया जी हसन साहब, बहुत शुक्रिया आपका जनाब। जी जज़ाकल्लाह।